अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल NTV उर्दू। अगर आप नई इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस देखना चाहते हैं तो अभी कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और दबा दीजिए साथ मौजूद बेल आइकन ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। वो बदसूरत औरत कौन है जो तुम्हारे घर के बाहर नजर आ रही है? वही तो मेरी बीवी है। माफ करना दोस्त, मुझसे गलती हो गई। नहीं दोस्त, तुम गलती पर नहीं हो, गलती तो मुझसे हुई थी। एक कमरे में एक लड़का और एक लड़की खामोश बैठे थे। कुछ देर बाद लड़की ने झुंझलाकर कहा, तुम मुझे परेशान कर रहे हो। लड़के ने घबराकर जवाब दिया, लेकिन मोहतरमा, मैं तो आपकी तरफ देख भी नहीं रहा हूँ। लड़की ने कहा, हाँ, यही तो परेशानी की बात है। हनीमून के दौरान बीवी के दांत में शदीद दर्द हो गया। शोहर इसे डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने मुआयने के बाद कहा, इस दांत को तो 1 साल पहले निकाल देना चाहिए था। शोहर ने कहा, आप दांत निकाल कर इसका बिल मेरे ससुर को भेज दें। डॉक्टर ने कहा हैरानगी से, ये क्या, ऐसा क्यों करूं? शोहर ने जवाब दिया, 1 साल पहले का खर्चा है ना, तब ये मेरी बीवी नहीं थी। एक सरदार जी ट्रेन चलाया करते थे। एक दिन ट्रेन पटरी से उतार कर खेतों में ले गए। रेलवे को पता चला तो उन्होंने बुलाकर वाकया पूछा। सरदार जी ने कहा, क्या करता, आगे आदमी आ गया था, इसको बचाना था। एक अफसर ने इसे डांट कर कहा, एक आदमी के बदले पूरी ट्रेन बर्बाद कर दी, इसको ट्रेन के नीचे कुचल देना था। सरदार जी ने जवाब दिया, मैंने ऐसा ही किया था जनाब, लेकिन वो कमबख्त पटरी से उतरकर खेतों में चला गया था। एक आवारा लड़के ने मौलवी साहब से सवाल किया, मौलवी साहब, क्या गैर महरम लड़की को हाथ लगाने से वजू टूट जाता है? मौलवी साहब ने हंसते हुए जवाब दिया, सिर्फ वजू ही नहीं, बाज़ औक़ात तो हाथ पांव भी टूट जाते हैं। मामू तो हर किसी के बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन फुफ्फो, समझ तो आप गए होंगे। मोबाइल तो बस नोकिया 3310 था, जो अगर वाइब्रेशन पर होता था और कॉल आती थी तो नाचता हुआ कहता था, मालिक, आपसे कोई बात करना चाहता है। मरहूम ने हमेशा सादी जिंदगी गुजारी, कभी फिल्में नहीं दिखाई और ना ही ड्रामेबाज था। कभी ज्यादा चार्जिंग के लिए जिद नहीं की, कभी किसी गैर महरम की तस्वीर नहीं दिखाई। इंटरनेट से दूर रहा, जितना भी जिया बावकार जिया, और मरा तो इज्जत की मौत मरा। जो लोग कोल्ड ड्रिंक को ठंडी कोल्ड ड्रिंक, ऑमलेट को अंडे का ऑमलेट, चिप्स को आलू की चिप्स, संडे को संडे वाला दिन और हेयर स्टाइल को बालों का हेयर स्टाइल कहते हैं, मेरा इनको मशवरा है कि मोबाइल और कंप्यूटर की जान छोड़कर कुछ पढ़ाई की तरफ तवज्जो दें। अभी भी वक्त है, कुछ नहीं बिगड़ा। शादीशुदा खवातीन चाहे पूरा घंटा अपनी माँ से फोन पर बात कर लें, लेकिन आखिर में एक बात जरूर बोलती हैं, ठीक है अम्मी, फ्री होकर बात करती हूँ। और इनकी माँ सोचती है, पता नहीं बेटी को कितना काम करना पड़ता है, बेचारी 2 मिनट भी चैन से बात नहीं कर पाती। गुजरा हुआ वक्त और बड़ी बहन के पास रखवाए हुए पैसे कभी वापस नहीं मिलते। शोहर ने बीवी से पूछा कि शादी से पहले मेरी कौन सी बात तुम्हें बिल्कुल सच लगती थी? बीवी, वही जो तुम अक्सर कहा करते थे कि जमीला, मैं तुम्हारे काबिल नहीं। ड्रामा देखकर लोगों ने डीपी अर्तगल की लगाई है, अपने करतूत जैसे किसी पाकिस्तानी सियासतदान की तरह हों। भाई, आजकल इंजीनियरिंग का बहुत बुरा वक्त चल रहा है। घर बैठकर बीवियां इनकी इंजीनियरिंग स्किल्स का टेस्ट ले रही हैं। सबसे ज्यादा बुरा हाल इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वालों का है। घर के पुराने सामान जैसे मिक्सर, जूसर, इलेक्ट्रिक आयरन, ओवन वगैरह ठीक ना कर पाने पर इनकी डिग्री दांव पर लग गई है। सिविल इंजीनियरिंग और दूसरी ब्रांच वाले घर में झाड़ू पोंछा लगाकर अपनी इज्जत बचा रहे हैं। शादी से पहले घर में पेंट और ईद से पहले घर की मुकम्मल सफाई पाकिस्तानियों का कौमी फरीजा है। अल्लाह का शुक्र है कि एटम बम अच्छे वक्तों में बना लिया था, वरना इसके लिए भी बॉम्ब लीक कर 8000 पर मैसेज करना पड़ना था। तुर्क बादशाह बाजार में भेस बदलकर रियाया का हाल पूछ रहा था कि एक खूबसूरत बच्चे को देखकर उसे एक अशरफी तोहफे में दी।
لڑکے نے یہ کہہ کر واپس کر دی کہ اماں ماریں گی کہ چوری کی ہے، تم کہنا کہ بادشاہ نے دی ہے، پھر تو اور بھی ماریں گی کہ بادشاہ نے دی ہے اور ایک شرفی صرف۔ بادشاہ نے پوری تھیلی دے دی اور وہ ذہین بچہ شیخوں کا تھا۔ ٹینشن کے جھٹکے کیا ہوتے ہیں آج میں آپ کو بتاتا ہوں۔ لڑکی نے آپ سے لفٹ مانگی، راستے میں اس کی طبیعت خراب ہو گئی، آپ اسے ہسپتال لے گئے، ڈاکٹر بولا آپ باپ بننے والے ہیں، ٹینشن۔ آپ بولے میں اس کا باپ نہیں ہوں، پھر لڑکی سے پوچھا، لڑکی بولی یہی باپ ہے، پھر ٹینشن۔ پھر پولیس آئی، آپ کا میڈیکل چیک اپ ہوا، رپورٹ آئی کہ آپ تو کبھی باپ بن ہی نہیں سکتے۔ آپ نے خدا کا شکر ادا کیا اور خوشی خوشی باہر آ گئے۔ پھر سوچا کہ گھر پر جو 3 بچے ہیں وہ، پھر ٹینشن۔ مریض میں بہت خوش رہتا ہوں، نیند سکون کی آتی ہے، زندگی میں امن ہی امن ہے، ہر کام میں دل بھی لگتا ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ ایسا کیوں ہے ڈاکٹر صاحب؟ ڈاکٹر میں آپ کی بیماری سمجھ گیا ہوں، آپ کی زندگی میں وٹامن سی کی کمی ہے۔ 4 روٹیاں دے کر 2 گننے والی ماں اور 4 جوتے مار کر 1 گننے والا باپ، دونوں کو میرا سلام۔ بریکنگ نیوز، حکومت نے سونا مفت کر دیا ہے، صبح سونا، دوپہر سونا، شام سونا، رات سونا، اور تو اور افطاری کے بعد بھی سونا، سونا ہی سونا۔ ایئر ہوسٹس، سر یہاں آپ کو بالکل گھر جیسا ماحول ملے گا۔ لڑکا، ٹھیک ہے، لیکن نہ تو میں برتن دھوؤں گا اور نہ ہی پانی کی بوتلیں بھروں گا۔ آج تو میرا دل کر رہا ہے کہ میرے چینل پر آنے والے ممبرز کو 2 سوٹ گفٹ ہی کر دوں۔ اگر آپ کو میرے جوکس پسند آئیں تو چمی والا ایموجی دیں، اگر بہت زیادہ پسند آئیں تو دل والا، اور اگر نہیں پسند آئیں تو غصے والا، لازمی کمنٹ کیجیے گا۔ ارطغرل نے پاکستانی لڑکیوں کے سٹیٹس دیکھ کر ان کو پیغام بھیجا ہے کہ مجھے معاف کرو، میں آپ کے باپ شریف کی عمر کا ہوں۔ ایک ان پڑھ لڑکی کی شادی پڑھے لکھے لڑکے سے ہو گئی۔ ایک دن اس کا شوہر کھانا کھاتے ہوئے گلے میں نوالا پھنسنے کی وجہ سے مر گیا۔ لڑکی اس کی موت پر رو کر کہہ رہی تھی، ہائے وے پانی نہیں منگیا، واٹر کردہ مر گیا۔ لڑکا اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ پراڈو میں جا رہا تھا۔ لڑکا، میں نے تم سے ایک بات چھپائی ہے۔ لڑکی، کون سی؟ لڑکا، میں شادی شدہ ہوں۔ لڑکی، اف تم نے تو ڈرا ہی دیا، میں سمجھی یہ پراڈو تمہاری نہیں ہے۔ چوزا اپنی ماں سے، ماں انسان پیدا ہوتے ہی اپنے نام رکھ لیتے ہیں، ہم لوگ ایسا کیوں نہیں کرتے؟ مرغی، بیٹا اپنی برادری میں نام مرنے کے بعد رکھے جاتے ہیں، جیسے چکن ٹکا، چکن روسٹ، چکن کڑھائی، چکن ملائی بوٹی۔ کراچی کے ایک بینک میں ڈاکو لوٹ مار میں مصروف تھے کہ اچانک ان کا ایک ساتھی بینک کے باہر سے پریشانی کی حالت میں اندر آیا اور بولا، ابے یار عجیب اندھی مچی ہوئی ہے، میں باہر کار میں بیٹھا تم لوگوں کا انتظار کر رہا تھا کہ کوئی گن پوائنٹ پہ مجھ سے کار اور موبائل چھین کر لے گیا ہے۔ بیوی رات کو دیر سے گھر آئی اور چپ چاپ بیڈ روم کا دروازہ کھولا تو دیکھا کہ کمبل میں 2 کی بجائے 4 ٹانگیں نظر آ رہی ہیں۔ اس نے کرکٹ کا بیٹ اٹھایا اور زور زور سے مارنا شروع کر دیا ٹانگوں پر۔ جب مار کر تھک چکی تو پانی پینے کے لیے کچن میں گئی تو دیکھا کہ اس کا شوہر بیٹھا وہاں میگزین پڑھ رہا تھا۔ شوہر بولا، تمہارے امی ابو آئے تھے، میں نے ان کو بیڈ روم میں سلا دیا ہے، جا کر مل لینا، بہت یاد کر رہے تھے۔ نتیجہ، اور کرو شک اور دیکھو ہم چینل۔ آج ایک شادی شدہ شخص نے تو مجھے رلا ہی دیا۔ میں نے اس سے پوچھا، آپ شادی سے پہلے کیا کرتے تھے؟ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور بولا، جو میرا دل کرتا تھا۔ ہر انسان خوبصورت ہوتا ہے، کوئی دل سے، کوئی چہرے سے، کوئی اوپو سے اور کوئی ویوو سے۔ ایک ڈھول والا شادی میں ڈھول بجا رہا تھا، ڈھول کے دونوں طرف عورت کی تصویر بنی ہوئی تھی۔ یہ دیکھ کر ایک بزرگ نے اس سے پوچھا، خوبصورتی کے پجاری لگتے ہیں آپ؟ ڈھول والا مسکراتے ہوئے، پجاری جیسی کوئی بات نہیں،
ڈھول کے ایک طرف میری ساس کی تصویر ہے اور دوسری طرف آپ سمجھ گئے ہوں گے، گھر میں یہ موقع نہیں ملتا، اس لیے یہاں دے دنا دن۔ ترکی والوں نے ڈرامہ بنایا کہ ہمارے بچے اپنی ہسٹری پڑھیں اور جان سکیں، لیکن یہاں بچے اس میں سے رومانٹک سین نکال کے سٹیٹس اپلوڈ کر رہے ہیں اپنی جان کے لیے۔ بہو، داماد، خربوزہ اور تربوز، ان سب چیزوں کا آخر تک پتہ نہیں چلتا کہ کیسے نکلیں گے۔ آج میرے ساتھ ایک عجیب واقعہ ہوا مسجد میں مسجد سے باہر نکل رہا تھا کہ میں نے دیکھا ایک نشئی میری جوتی پہن کر جانے لگا تو میں نے اسے روک لیا۔ میں نے کہا یار یہ میری جوتی ہے۔ اس نے میری جوتی اتاری اور بالکل میرے برابر میں پڑی ہوئی جوتی پہن لی اور مجھ سے پوچھا یہ جوتی آپ کی تو نہیں؟ پیار سے بیوی کو گلاب کا پھول مارنے پر رسپانس، انگلش بیوی، یو آر مائی سویٹ ہارٹ، اردو بولنے والی بیوی، نہ کرو نہ جانو، پنجابی بیوی، بندہ بن جا کمینیا۔